این ٹی بی اردو کے معزز ناظرین السلام علیکم ناظرین ایک انگریز مصنف نے کہا تھا اگر اسلام کے پاس ایک اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا تو آج دنیا میں صرف اور صرف اسلام موجود ہوتا خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تین طاقتور حکومتیں تھیں جن کو شکست دینے کا تصور بھی بے وقوفی سمجھا جاتا تھا جن میں اہل عرب میں یمن سلطنت فارس یعنی ایران اور رومن امپائر شامل تھے رومن امپائر کو سپر پاور تصور کیا جاتا تھا جس کا رقبہ چوالیس لاکھ مربع کلومیٹر تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں رومی سلطنت کو کیسے شکست ہوئی اور مسلمان دنیا کی سپر پاور بن کر کیسے ابھرے آج کی ویڈیو میں اس کا احاطہ کرنے کی کوشش کریں گے لیکن اس سے پہلے ہمارے اس قافلے میں نئے شامل ہونے والے دوستوں سے گزارش کے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے چوتھی صدی عیسوی میں سلطنت روم دو حصوں یعنی مغربی اور مشرقی میں تقسیم ہو گئی مشرقی حصہ اپنے دارالحکومت بازنطین کے نام پر بازنطینی سلطنت کہلایا سن تیس سو تیس میں بازنطینی شہنشاہ قسطنطین نے بازنطین کا نام اپنے نام پر کستنطنیہ رکھ دیا جو کہ سن انیس سو تیس میں ترکی حکومت نے بدل کر استنبول رکھ دیا بازنی سلطنت میں موجودہ شام ایشیائی کوچک مصر یونان ترکی اور تھریس شامل تھے مسلمانوں اور رومی سلطنت کی لڑائی جنگ یرموک کے نام سے جانی جاتی ہے جو کہ 6 اگست سن 630 سو تیس میں دریائی یرموک کے قریب 6 دن تک جاری رہی یرموک کا میدان شام اردن اور اسرائیل کے سردی علاقے میں واقع ہے ناظرین یہ جنگ مسلمانوں کی اس وقت کے سپر پاور کے ساتھ تھی جس میں مسلمانوں کی تعداد پندرہ سے بیس ہزار بتائی جاتی ہے جبکہ بازنتینیوں یعنی رومیوں کی تعداد ڈیڑھ لاکھ سے دو لاکھ تھی تعداد کے اس فرق کو دیکھ کر قرآن کی وعایت لامح اللہ لا ذہن میں آتی ہے اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں فرماتے ہیں اگر تم میں سے بیس لوگ ثابت قدم رہنے والے ہوں گے تو وہ دو سو کافروں پر غالب رہیں گے اور اگر سو ایسے ہوں گے تو وہ ہزار پر غالب رہیں گے اس لیے کہ کافر ایسے لوگ ہیں جو کچھ بھی سمجھ نہیں رکھتے اب خدا نے تم پر بوجھ ہلکا کر دیا ہے اور معلوم کر لیا ہے کہ ابھی تم میں کس قدر کمزوری ہے بس اگر تم میں سے سو ثابت قدم رہنے والے ہوں گے تو وہ دو سو پر غالب رہیں گے اور اگر ایک ہزار ہوں گے تو خدا کے حکم سے دو ہزار پر غالب رہیں گے اور اللہ ثابت قدم رہنے والوں کا مددگار ہے صورت الانفال ناظرین آپ کے وقت کی قدر کو جانتے ہوئے قسم مختصر کرنے کی کوشش کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ اول بنایا گیا آپ کے آتے ہی اندرونی اختلافات بڑھ گئے آپ نے نبوت کا جھوٹا دعوی کرنے والوں اور زکات نہ دینے والوں کے خلاف جہاد کیا اور انہوں نے شکست دی. آخری حصہ میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے عراق کو مسلم سلطنت کا حصہ بنایا اور شام کے علاقوں کو ریاست مدینہ میں شمولیت کا آغاز کیا جو کہ سلطنت بازن کا حصہ تھے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس منصوبے کو جاری رکھنے کا ارادہ کیا سن 636 کے آغاز میں مسلمانوں نے کافی علاقے فتح کر لیے اور حلب کی طرف پیش قدمی جاری رکھی جہاں ہر کلیس موجود تھا جس کے بعد رومی نے مسلمانوں کو شکست دینے کا فیصلہ کیا بازنطینیوں نے منصوبہ تیار کیا کہ مسلمانوں کو چار حصوں میں تقسیم کیا جائے اور ایک بڑی فوج تیار کر کے مسلمانوں کے مرکز پر حملہ کیا جائے اور ان کی قوت کو ختم کر دیا جائے اس مقصد کے لیے ہرکولیس نے فوج کی ٹکڑیاں تیار کی جو مسلم افواج پر چھوٹے چھوٹے حملے کرتی تاکہ وہ اسی مقام پر اپنی توجہ مرکوز رکھیں مسلم افواج کو جن چار گروہ میں مصروف کرنے کا منصوبہ بنایا ان میں فلسطین میں عمروں کے ماتحت اردن میں شورا بیل کے ماتحت دمشق میں یزید کے ماتحت اور آخری ابو عبیدہ کے ساتھ امیسا میں مسلمانوں نے رومیوں کے اس منصوبے کا پتہ رومی قیدیوں کے ذریعے لگایا اور حضرت خالد بن ولید نے جنگ کونسل کا مطالبہ کیا اور ابو عبیدہ کو تمام فوجوں کو واپس بلا کر یکجا کرنے کا حکم دیا جنگ کونسل میں ابو عبیدہ نے چیف آف کمانڈر کا عہدہ منتقل کر دیا اور حضرت خالد بن ولید نے تمام فوج کی تنظیمیں نو کی اور پیادہ نما دفاعی تنظیم بنائی مسلم افواج نے یرموک کے میدان میں ڈیرے ڈال کر بلند پوزیشن سنبھال لیں ناظرین یرموک کا میدان آٹھ اشارے آٹھ میل پر مشتمل ہے قصہ مختصر رومی اپنی تعداد کے غرور میں حملہ آور ہوئے جن کی تعداد ڈیل لاکھ سے دو لاکھ کے قریب تھی جبکہ مسلمانوں کی تعداد صرف پندرہ سے بیس ہزار تھی بلند مقام پر پوزیشنز اور توکل اللہ مسلمانوں نے رومیوں کو شدید نقصان پہنچایا چھے دن تک جنگ جاری رہی رومی افواج کو شدید نقصان پہنچا لیکن ان کی تعداد بہت زیادہ تھی لہٰذا ان کو کوئی فرق نہ پڑا حضرت خالد بن ولید نے چھٹے دن ٹکڑیوں کی پوزیشنز تبدیل کر دیں بائیں ٹکڑی کو دائیں جانب فرنٹ لائن ٹکڑی کو پیچھے لے آئے اور پیچھے والی ٹکڑی کو فرنٹ لائن پر لے آئے رومیہ فوج نے جب تبدیل چہرے دیکھے تو سمجھے کہ مسلمانوں کی نئی کمک آئی ہے پانچ دن سے شدید نقصان کھانے والی رومیہ افواج کے حوصلے ٹوٹ گئے اور ان کے پاؤں اکھڑ گئے اور چھٹا دن فیصلہ کن ثابت ہوا اور رومیو کو تاریخی شکست ہوئی اس چھ روزہ جنگ میں رومیو کی پینتالیس فیصد فوج یعنی تقریباً پچاس ہزار سے زائد فوجی جانم حاصل ہوئے جبکہ تین ہزار مسلمان شہید ہوئے اور یوں مسلمانوں نے نمبر گیم کا تعلق جنگ سے ختم کر دیا اور ثابت کیا کہ جنگیں حوصلہ اور توکل اللہ پر لڑی جاتی ہیں امید ہے ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ و ناصر